हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही यूट्यूब चैनल उर्दू ज़बान की आवाज़ में। आरपीएससी सेकंड ग्रेड उर्दू हमारा टॉपिक चल रहा था तारीख़ अदब उर्दू, जिसमें हमने शुमाली हिंद में उर्दू नस्र का आगाज़ देखा था और इसकी इर्तिका को देखा था, इसका विकास देखा था। आज की वीडियो में हम आज का मॉक टेस्ट भी रहेगा और शुमाली हिंद में उर्दू नस्र की खिदमत देखेंगे, जिसमें फोर्ट विलियम कॉलेज की खिदमत, दिल्ली कॉलेज की खिदमत, गालिब के खतूत, अंजुमन इशात की खिदमत और अलीगढ़ तहरीक की खिदमत को देखेंगे और चंद शायर को देखेंगे। तो आज का हिस्सा 2 है और अब की बार सेकंड ग्रेड पर उर्दू क्लासेस बाय हुसैन सर। साथियों, अगर आपने पेड कोर्स नहीं लिया है तो आज ही पेड कोर्स लें। इस नंबर पर मैसेज कर आप पेड कोर्स ले सकते हैं, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो सबसे पहले हम शुमाली हिंद में उर्दू नस्र में किन किन कॉलेज ने, किन किन तहरीक ने अहम रोल अदा किया है उनके बारे में देखेंगे। तो सबसे पहले शुमाली हिंद में फोर्ट विलियम कॉलेज। तो शुमाली हिंद में उर्दू नस्र के इर्तिका में यानी विकास में फोर्ट विलियम कॉलेज का कोई हिस्सा नहीं है। फोर्ट विलियम कॉलेज ने उर्दू नस्र व इर्तिका में यानी विकास में बहुत अहम किरदार अदा किया है। इसके ज़रिए उर्दू नस्र की अहम किताबें शाया हुई हैं, जिनसे उर्दू नस्र को काफ़ी तरक्की मिली है। लेकिन फोर्ट विलियम कॉलेज का मकसद यानी उद्देश्य नौवारिद यानी नए अंग्रेज़ों को उर्दू सिखाना था, क्योंकि मुकामी राब्ते की ज़बान उर्दू थी, यानी आम बोलचाल की ज़बान उस समय उर्दू थी। ये ज़बान सीखकर वह ज़्यादा बेहतर तौर पर अपने फ़राइज़ अंजाम दे सकते थे। फोर्ट विलियम कॉलेज में गिलक्रिस्ट हिंदुस्तानी शोबे के सदर मुकर्रर हुए। उन्होंने बोलचाल लुगत यानी डिक्शनरी और कवायद वगैरह पर उर्दू और अंग्रेज़ी में कई किताबें लिखी हैं। गिलक्रिस्ट ने ऐसे लोगों को इकट्ठा किया जो इनकी हिदायत के मुताबिक यानी सलाह के मुताबिक उर्दू नस्र में तसन्नीफ़ कर सकें यानी किताबें लिख सकें। इनमें मीर अमन, हैदर बख्श हैदरी, अफसोस, निहाल चंद लाहौरी, मज़हर अली, वला हुसैनी और काज़िम अली जवान बहुत अहम नाम हैं। मीर अमन दहलवी ने सिर्फ 2 किताबें लिखी, बाग व बहार और गंज खोबी। इन्होंने 2 किताबें लिखी हैं, बाग व बहार और गंज खोबी। मीर अमन की बाग व बहार अमीर खुसरो की फ़ारसी किताब किस्सा 4 दरवेश का उर्दू तर्जुमा है, जो 1802 में बाग व बहार के नाम से इन्होंने किया था और 1804 में ये शाया हुई। मीर अमन की गंज खूबी मुल्ला हुसैन वाइज का सफ़ी की फ़ारसी किताब अखला के मोहसनी का उर्दू तर्जुमा है, जो 1802 में गंज खूबी के नाम से किया था यानी लिखी थी। मीर अमन की ये किताब 40 सफ़ात पर मुश्तमिल है, यानी 40 पेज पर आधारित है। इसके बाद जो अहम नाम आता है फोर्ट विलियम कॉलेज में हैदर बख्श हैदरी। तो हैदर बख्श हैदरी ने फोर्ट विलियम कॉलेज के मुसन्निफ़ में सबसे ज़्यादा किताबें लिखी हैं, यानी सबसे ज़्यादा तसन्नीफ़ इन्होंने ही लिखी हैं फोर्ट विलियम कॉलेज में। इनकी 2 किताबें तोता की कहानी और आराइश महफिल बहुत मकबूल हुई है यानी मशहूर हुई है। हैदर बख्श हैदरी ने 1801 में तोता की कहानी के नाम से संस्कृत से फ़ारसी में हुए खुलासे का उर्दू में तर्जुमा किया और 1801 में ही अब्दुल्ला की फ़ारसी दास्तान हातिम नामा का उर्दू ज़बान में आराइश महफिल के नाम से तर्जुमा किया। इसके बाद जो अहम नाम आते हैं मीर बहादुर अली हुसैनी का। तो मीर बहादुर अली हुसैनी का तकर्रुर गालिबन कॉलेज में सबसे पहले हुआ। इनकी किताबों में 2 किताबें बेहद मकबूल हुई यानी मशहूर हुई। एक तो है नसर बेनज़ीर और अखलाक हिंदी। मीर बहादुर अली हुसैनी ने संस्कृत किताब का फ़ारसी तर्जुमा, मुफर्रा अलकाब का उर्दू तर्जुमा अखलाक हिंदी के नाम से 1801 में किया और मीर हसन की मसनवी सैरुल बयान का नसर बेनज़ीर के नाम से उर्दू में 1802 में लिखा। इसके बाद जो अहम नाम आता है मज़हर अली खां विला का। तो मज़हर अली खां विला का शुमार भी कॉलेज के अहम मुसन्निफ़ में होता है। ये 1802 में कॉलेज में मुलाजिम हुए यानी नौकरी पर लगे। ये संस्कृत, फ़ारसी और हिंदी के आलिम थे। माधुनल और काम कुंदला
بیتال پچیسی اور تاریخ شیرشاہی ان کی مشہور تصانیف ہے یعنی کتاب ہے۔ اس کے بعد جو اہم نام آتا ہے للو لال جی، للو لال جی کی سنگھاسن بتیسی اور نہال چند لاہوری کی گلے بقولی مشہور ہیں۔ کاظم علی زوان نے بھی کئی کتابیں لکھیں اور للو لال جی کو سنگھاسن بتیسی لکھنے میں مدد دی۔ نہال چند لاہوری نے 1803 میں گلکش کے کہنے پر گلے بقولی کی مشہور کہانی کا فارسی سے اردو میں ترجمہ کیا۔ یہ وہی مشہور کہانی ہے جس کو پنڈت دیا شنکر نسیم نے 1838 میں مثنوی گلزار نسیم میں پیش کیا تھا۔ اس کے بعد جو اہم نام آتا ہے بنی نارائن، جو اہم نام ہے بنی نارائن ہے۔ بنی نارائن جہاں کالج میں اس وقت ملازم ہوئے ہیں یعنی نوکری پہ لگے جب گلکرسٹ جا چکے تھے۔ انہوں نے 2 کتابیں تصنیف کی، ایک چارے گلشن اور دوسری دیوان جہاں ہے۔ یہ 125 شاعروں کا تذکرہ ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سے مصنف تھے جنہوں نے اردو نثر کے سرمایہ میں اضافہ کیا۔ تو یہ فورٹ ولیم کالج کی شمالی ہند میں خدمات تھی۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں 19ویں صدی کی ابتدائی زمانے میں لکھنؤ باقاعدہ ادبی مرکز بن چکا تھا، مرکز یعنی کیندر بن چکا تھا، اور کافی تعداد میں وہاں اہل قلم جمع ہو گئے یعنی لکھنے والے قلمکار جمع ہو گئے تھے۔ چنانچہ شاعری کے ساتھ ساتھ نثر کا بھی ارتقاء ہو رہا تھا یعنی وکاس ہو رہا تھا۔ شاعری کے سلسلے میں انشاء اللہ خان انشا کا نام بھی اہم ہے۔ وہ صرف شاعری کے ہی مرد میدان نہیں تھے یعنی شاعری کے میدان میں ہی انہوں کا جوہر نہیں تھا، بلکہ انہوں نے نثر کے میدان میں بھی نمایاں انجام دیا۔ رانی کیتکی کی کہانی اردو اور ہندی میں یکساں مقبولیت رکھتی ہے یعنی سمان لگتی ہے۔ اس میں انہوں نے ہندوؤں کے رسم و رواج اور آداب زندگی سے متعلق بیان کیا ہے۔ زبان کے لحاظ سے اس کی بہت اہمیت ہے۔ اس کی نثر صاف ستھری اور رواں دواں ہے۔ انشا کی دوسری کتاب دریائے لطافت ہے۔ یہ کتاب فارسی میں ہے مگر اس میں اردو زبان کے دلچسپ نمونے دیے گئے ہیں۔ یہ کسی ہندوستانی کی لکھی ہوئی پہلی اردو قواعد کی کتاب ہے۔ اس کے بارے میں بھی ہمیں خاص طور پہ دھیان رکھنا ہے۔ انشا کی جو تیسری کتاب ہے شلک گوہر ہے۔ اس کے ایسے کہانی کی خوبی یہ ہے کہ اس میں نقطے والا کوئی لفظ استعمال نہیں کیا گیا ہے۔ سب سے امپورٹنٹ کتاب مانی جاتی ہے یہ بھی۔ لکھنؤ کے سب سے اہم نثر نگار رضب علی بیگ سرور تسلیم کیے جاتے ہیں۔ ان کی شہرت ان کی تخلیق فسانہ عجائب کی وجہ سے حاصل ہوئی۔ اس داستان کو انہوں نے 1824 میں لکھا۔ اس کا اسلوب رنگین اور پیچیدہ ہے۔ اس تصنیف سے لکھنوی تہذیب کی بڑی واضح عکاسی ہوتی ہے یعنی اسپشٹ طور پر پتہ لگتا ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں ورناکیولر ٹرانسلیشن سوسائٹی یعنی انجمن اشاعت۔ اس کی جو 1843 میں قائم ہوئی تھی انجمن اشاعت ہے، ورناکیولر ٹرانسلیشن سوسائٹی ہے، اس کی 1843 میں قائم ہوئی۔ اس سوسائٹی نے سائنسی نظم، ریاضی، منطق اور فلسفے کو اپنے دائروں میں شامل کیا۔ اس سوسائٹی میں 128 کتابوں کی تصنیف و ترجمہ ہوئی۔ اس سوسائٹی کے تحت تاریخ ہند، تاریخ روما، تاریخ یونان، تاریخ ایران اور تاریخ اسلام، تاریخ خاندان مغلیہ، تاریخ کشمیر اور تاریخ میسور کا اردو میں ترجمہ کیا گیا تھا۔ اس سوسائٹی کے تحت دیوان میر تقی میر، دیوان سودا، دیوان درد، دیوان زراعت شائع کیے گئے۔ اس کے بعد جو ہم دیکھتے ہیں اگلا دہلی کالج۔ دہلی کالج کی شمالی ہند میں کیا خدمات رہی ہیں تو اس کو بھی ہم دیکھتے ہیں۔ تو دہلی کالج میں انگریزی، عربی، فارسی، سائنسی، جغرافیہ، ریاضی کی تعلیم دی جاتی تھی۔ دہلی کالج میں انگریزی زبان کی تعلیم کو بنیادی حیثیت حاصل تھی۔ دہلی کالج کے ایک اہم استاد
मास्टर रामचंद्र थे। इन्हें रियाजी से ख़ास लगाव था, यानी मैथमेटिक्स से ज़्यादा लगाव था। रियाजी की कई किताबें तर्जुमा की कई इल्मी किताबें भी लिखी। रिसाला देखते हैं, फ़वाइदुन नाज़रीन और मुहब्बब हिंद के नाम से 2 रिसाले शाया किए और इनके ज़रिए साइंसी ख़यालात को फैलाने की कोशिश करते रहे। इनकी जो मशहूर किताब हैं अज़ाइब रोज़गार और तज़किरातुल कामीन 2 मशहूर किताबें हैं। तो दिल्ली कॉलेज के 2 अहम मुसन्निफ़ भी हैं, मास्टर रामचंद्र जी और मास्टर बख्श साहबाई। ये 2 अहम मुसन्निफ़ है दिल्ली कॉलेज के। तो इसके बारे में भी हमें मालूमात रखना ज़रूरी है। इसके अलावा हमने जो अंजुमन इशाअत देखी थी, उस सोसाइटी के तहत दास्तान लैला मजनू, दास्तान जुलेखा, दास्तान बद्र मुनीर और कलीला दमना और ताजुल मलिक और गुले बकावली और अलिफ लैला जैसी दास्तानें शाया हुईं। इसके बाद जो हम अहम खिदमात देखते हैं, गालिब के ख़तूत। नसर के इर्तिका में भी गालिब का बहुत अहम रोल है। गालिब ने अपने उर्दू ख़तूत के ज़रिए ख़तूत निगारी के तरीके और रंग ढंग को ही नहीं बदला, मुरासले को मुकालमा ही नहीं बनाया, बल्कि उर्दू नस्र को एक रंगीन और सलीस असलूब भी अता किया। एहतसाम हुसैन ने गालिब के इन ख़तूत को उर्दू अदब का अनमोल रतन कहा है। तारीख़ नवीसों के मुताबिक 1846 से गालिब ने उर्दू में ख़तूत लिखना शुरू किए, फिर अपनी ज़िंदगी के आखिरी दिनों तक उर्दू में ही लिखते रहे। 1846 से पहले तक वह फ़ारसी में ख़त लिखा करते थे। इनके ख़तूत अब तक कई मजमूए शाया हो चुके हैं, जैसे औदे हिंदी उर्दू मोल्ला, ये 2 हिस्सों में है। मकातिब गालिब, ख़तूत गालिब और नादिर ख़तूत गालिब अहम हैं। इस अहदे के एक अच्छे नस्र निगार ख्वाजा अम्मान ने भी काफ़ी मकबूलियत हासिल की। इन्होंने 10 हिस्सों पर मुश्तमिल फ़ारसी दास्तान बोस्तान ख़याल का उर्दू में तर्जुमा किया, लेकिन इसके सिर्फ 5 हिस्से ही तर्जुमे कर सके और वफ़ात हो गई इनकी ज़बान निहायत आसान और आम फ़हम है। तो ये अहम खिदमात है जो शुमाली हिंद में है। इसके बाद जो अहम खिदमात हम देखते हैं शुमाली हिंद में, अलीगढ़ तहरीक या सर सैयद तहरीक भी आप इसे कह सकते हैं। तो 19वीं सदी के आखिरी 3 दहाइयों में उर्दू नस्र निगारी बल्कि उर्दू अदब और ज़िंदगी में नया ताल्लुक़ पैदा हुआ। इसका सेहरा अलीगढ़ तहरीक के सर जाता है, जिसके बानी सर सैयद अहमद खां और इनके रफ़्क़ा थे। सर सैयद अहमद खां उर्दू के बड़े अदीब ही नहीं थे, बल्कि मसलह कौम भी थे और कौम के रहबर भी थे। सर सैयद अहमद खान ने 4 जनवरी 1864 को गाज़ीपुर में साइंटिफिक सोसाइटी कायम की, जिसके तहत 40 किताबों का उर्दू तर्जुमा किए गए। साइंटिफिक सोसाइटी के क़याम का मकसद मुख्तलिफ़ अवाम का उर्दू में मुख्तलिफ़ उलूम का उर्दू में तर्जुमा करना और साइंसी ख़यालात और साइंसी तर्ज व फ़िक्र को आम करना था। सर सैयद ये बात अच्छी तरह जानते थे कि बग़ैर किसी अवामी ज़रिए के वह अपनी बात को अवाम तक नहीं पहुंचा सकेंगे। सर सैयद 1866 में साइंटिफिक सोसाइटी नाम से हफ्तावारी अखबार निकाला, यानी रिसाला निकाला, जिसका नाम हिफ्त रोज़ा था। अंग्रेज़ी में इसका नाम अलीगढ़ इंस्टीट्यूट गज़ट था। कुछ अरसे बाद सर सैयद ने अलीगढ़ में एक स्कूल खोला जो 1878 में कॉलेज हो गया और 1920 में ही यही कॉलेज मुस्लिम यूनिवर्सिटी बना। इसके अलावा इन्होंने एक रिसाला तहज़ीबुल अखलाक 1879 में
جاری کیا۔ اس کے علاوہ ان کی چھوٹی بڑی 30 کتابیں شائع ہو چکی ہیں، جس میں آثار الصنادید یہ ان کی پہلی کتاب ہے، تاریخ ضلع بزنور اور تاریخ سرکسی بزنور۔ یہ اہم ان کی جو کتابیں ہیں ان کا بھی ہمیں خاص طور پہ دھیان رکھنا ہے۔ ان کا جو رسالہ ہے، رسالہ اسباب بغاوت ہند، خطبات احمدیہ اور مضامین کا مجموعہ بہت اہم ہے۔ اردو نثر کے ارتقاء میں محمد حسین آزاد کا بھی بہت اہم رول ہے۔ جدید ادب کو فروغ دینے میں انہوں نے اہم کردار ادا کیا ہے، لیکن وہ علی گڑھ تحریک سے وابستہ نہیں تھے، یعنی اس سے جڑے ہوئے نہیں تھے۔ ان کی مشہور مقبول کتابوں میں کشیش ہند، آب حیات، نورنگ خیال، دربار اکبری اور سکندان فارسی اہم ہیں۔ اس کے بعد جو مصنف ہیں، اہم رفقہ ہیں سر سید احمد خاں کے یا علی گڑھ تحریک کے، ان میں جو اہم نام آتا ہے خواجہ الطاف حسین حالی کا شمار سر سید احمد خاں کے اہم رفقہ میں ہوتا ہے۔ ان کی اہم کتابوں میں مجالس النساء، حیات سعدی، مقدمہ شعر و شاعری، یادگار غالب اور حیات جاوید ہیں۔ ان کے مقالات اور خطوط کے مجموعے بھی اہمیت کے حامل ہیں۔ اس کے بعد جو اہم نام آتا ہے مولوی نذیر احمد نے کئی قانونی کتابوں کا ترجمہ کیا، جن میں تعزیرات ہند، قانون شہادت مشہور ہے، مگر جس چیز نے انہیں حیات جاوید عطا کیا وہ ان کے ناول ہیں، جن میں مرات العروض اور بنات الناش، توبۃ النصوح اور ابن الوقت اہم ہیں۔ اس کے بعد جو اہم نام آتا ہے مولانا شبلی نعمانی کا بھی آتا ہے۔ مولانا شبلی نعمانی بھی کافی اہمیت کے حامل ہیں۔ ان کی اہم تصانیف ہے المامون، الفاروق، سیرت النبی، علم الکلام اور شور العزم اور موازنہ انیس و دبیر نے ان کے نام کو آج تک زندہ رکھا ہے اور آگے بھی زندہ رکھیں گے۔ شمالی ہند میں اردو نثر نگاری کی آغاز اور ارتقاء میں ان شخصیات نے اہم رول ادا کیا ہے۔ تو ساتھیوں، یہ تھی اہم معلومات اور اہم خدمات۔ اب ہم موک ٹیسٹ بھی دیکھتے ہیں، کوشچن آنسر دیکھتے ہیں۔ تو شمالی ہند میں اردو نثر کا آغاز۔ تو پہلا جو کوشچن رہے گا، شمالی ہند کی سب سے پہلی تصانیف کون سی ہیں؟ تو فضل علی خاں فضلی کی کرب القطع ہے، اس کا بھی ہمیں خاص طور پہ دھیان رکھنا ہے۔ جو دوسرا کوشچن ہے، کرب القطع کب لکھی گئی؟ تو 1731 میں لکھی گئی۔ کوشچن نمبر 3 ہے، کرب القطع کس فارسی تصنیف کا اردو ترجمہ ہے؟ تو اس کا ہمیں دھیان رکھنا ہے، روضۃ الشہداء، یہ ملا حسین وائس کا صفی کی لکھی ہوئی کتاب ہے۔ کوشچن نمبر 4 ہے، شمالی ہند کی دوسری اہم تصانیف کون سی ہے؟ تو قصہ مہر افروز دلبر، یہ عیسوی خاں بہادر کی لکھی ہوئی ہے۔ کوشچن نمبر 5 ہے، شمالی ہند میں اردو کے ارتقاء میں یعنی وکاس میں کن دو کلام پاک کا ترجمہ نے اہم رول ادا کیا؟ تو شاہ ولی اللہ کے 2 بیٹے ہیں، انہوں نے کیا تھا، ایک کا نام ہے شاہ رفیع الدین اور شاہ عبد القادر۔ کوشچن نمبر 6 ہے، نو طرز مرصع 18ویں صدی عیسوی کی سب سے اہم کتاب تسلیم کی جاتی ہیں، اس کے مصنف کون ہیں؟ تو میر حسین عطا اللہ خاں تحسین ہیں۔ کوشچن نمبر 7 ہے، رانی کیتکی کی کہانی کس کی تصانیف ہے؟ تو انشاء اللہ خاں انشا کی ہے، اور ان کے بارے میں یہ بھی دھیان رکھنا، دریائے لطافت ہے وہ بھی انہوں نے لکھی تھی۔ کوشچن نمبر 8 ہے، شمالی ہند میں اردو نثر کے ارتقاء میں کس کے کالج کو سنگ میل کا درجہ حاصل ہے؟ تو فورٹ ولیم کالج کو سنگ میل کا درجہ حاصل ہے۔ کوشچن نمبر 9 ہے، فورٹ ولیم کالج کی سب سے اہم تصنیف ہے کون سی ہیں؟ تو میر امن کی باغ و بہار ہیں۔ کوشچن نمبر 10 ہے، شمالی ہند میں نثر کا ارتقاء فورٹ ولیم کالج کے علاوہ اور کس کالج کا مرہون منت ہے؟ تو دہلی کالج کا۔ کوشچن نمبر 11 ہے، دہلی کالج کے 2 اہم مصنفین کون کون ہیں؟ تو ماسٹر رام چندر جی اور امام بخش صاحبائی ہیں۔ کوشچن نمبر 12 ہے، شمالی ہند میں نثر کے ارتقاء میں کس کے خطوط نے بڑا اہم رول ادا کیا؟
تو غالب کے خطوط نے بڑا اہم رول ادا کیا ہے۔ کوشچن نمبر 13 ہے غالب کے خطوط کی بنیادی اہمیت کیا ہے، یعنی امپورٹنس کیا ہے؟ نثر کے متعدد اسالیب موجود ہیں، جدید اردو نثر کا سر چشمہ ہیں۔ تو یہ اہم امپورٹنٹ کویشچن ہیں جو آپ کے ایگزام پوائنٹ آف ویو سے امپورٹنٹ ہیں۔ کویشچن نمبر 14 ہے شمالی ہند میں نثر کے فروغ میں غالب کے بعد کس شخصیت نے اہم رول ادا کیا؟ تو سر سید احمد خان نے اہم رول ادا کیا۔ سر سید احمد خان نے کون سی سوسائٹی قائم کی جس کے تحت 40 کتابوں کا اردو ترجمہ کیا گیا؟ تو سائنٹیفک سوسائٹی 1864 میں قائم کی غازی پور میں۔ کویشچن نمبر 16 ہے سر سید کے اسلوب کی بنیادی خوبی کیا ہے؟ تو اس کی بنیادی خوبی کیا ہے؟ اردو نثر میں سادہ بیان کو عام کیا اور منظر نگاری پر زور دیا۔ کویشچن نمبر 17 ہے سر سید کے رفقا جنہوں نے اردو نثر کے فروغ میں اہم رول ادا کیا ہے کون کون ہے؟ تو ان میں آپ کو جو دھیان میں رکھنا ہے مولانا سبلی، مولانا حالی، ڈپٹی نذیر احمد وغیرہ ہیں۔ تو ساتھیوں یہ تھی آج کی ویڈیو، آپ کو کیسی لگی کمنٹ ضرور کریں۔ ساتھیوں اگر آپ نے پیڈ کورس نہیں لیا ہے تو آج ہی پیڈ کورس لیں، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں جس سے ہماری نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہیں۔ تو ساتھیوں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے، بہت بہت شکریہ، دھنیہ واد۔